اسلام میں مختلف ممالک کا تصور، اسلام میں امت واحد کا تصور ہے، یعنی سرحدوں کا بالکل تصور نہیں ہے، مگر خلافت عثمانیہ کے بعد مسلمان ملک پرستی میں مبتلا ہو گئے ہیں. یہ ملک پرستی اسلام میں کہاں تک جائز ہے؟ عبد الرحیم صاحب انڈیا سے. یہ بات بالکل درست ہے کہ اسلام سرحدوں کو نہیں مانتا، اسلام میں صرف ایک سرحد ہوتی ہے، ایک دارالاسلام اور دارالکفر، تو اس کے علاوہ کوئی سرحد نہیں ہے اسلام میں. لیکن بدقسمتی کہ جب بنو امیہ کی خلافت کا خاتمہ ہوا تو اندلس میں الگ خلافت قائم ہوئی، بغداد میں الگ خلافت قائم ہوئی. کیونکہ علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے ایک بڑی پیاری بات لکھی ہے کہ اسلامی دنیا میں جب بھی بغاوت ہوئی ہے، چاہے وہ بغاوت کرنے والے کتنے ہی نیک لوگ تھے اور جن حکمرانوں کے خلاف بغاوت ہوئی وہ کتنے ہی برے لوگ تھے، لیکن اس بغاوت کا انجام بہت بھیانک نکلا ہے، بجائے فائدے کے الٹے اور زیادہ نقصانات ہوئے. تو وہی ہوا ہے کہ بنو امیہ کے خلاف بغاوت ہوئی، بغاوت کرنے والے بڑے نیک لوگ تھے، لیکن نتیجہ کیا نکلا کہ اسلامی خلافت دو ٹکڑوں میں بٹ گئی. بڑی خلافت تو بغداد ہی کی تھی، پھر اس کے بعد بنو عباس کے خلاف جب تاتاریوں کا حملہ ہوا اور بغداد کی خلافت کا خاتمہ ہوا تو مسلمان بالکل ہی لاوارث ہو گئے. تو پھر اس کے بعد بالآخر یہ عثمانی اٹھے ہیں، اور جو کچھ آپ آج کل لوگ ڈرامہ دیکھ رہے ہیں ارطغرل، تو وہ ایک نئی تحریک شروع ہوئی، پھر الحمدللہ اللہ نے دوبارہ مسلمانوں کو جمع کیا اور خلافت عثمانیہ قائم ہوئی. لیکن وہ بھی سارے مسلمانوں پر نہیں تھی، یہاں ہندوستان میں بہرحال مغلوں کی حکومت تھی، وہ ایک الگ حکومت تھی، لیکن وہ پھر بھی فخر کرتے تھے اپنے آپ کو خلافت عثمانیہ کا تابع کہہ کے. اگرچہ خلافت عثمانیہ کو اس پہ ہولڈ نہیں تھا، لیکن خطبوں میں خلیفہ کا نام لیا جاتا تھا، اور خلیفہ کے جو خط ہے کہ یعنی جو پرمیشن لیٹر آپ کہہ سکتے ہیں کہ پرمیشن خلیفہ کی طرف سے کہ بھئی آپ یہاں حکومت کر سکتے ہیں، اس پر مسلمان بادشاہ فخر کیا کرتے تھے، یعنی کسی حد تک اس خلیفہ کو مانا جاتا تھا چاہے پورا نہ مانا جائے. تو اس کے بعد جب خلافت عثمانیہ ختم ہوئی ہے تو مسلمان مختلف ٹکڑوں میں بٹ گئے. اس خلافت کو ختم کیا گیا یہ سوچ کے کہ یہ اجمی ہیں، یہ ترک ہیں، یہ عربوں پہ کیسے حکومت کر رہے ہیں. عربوں کو اٹھایا گیا کہ بھئی تم ان سے جان چھڑاؤ، اور یہ مزار پرست لوگ ہیں، ان کی بڑی بڑی قبریں بناتے ہیں. یہ بات درست ہے کہ خلافت عثمانیہ میں جو اولیاء اللہ کی قبریں بڑی بڑی ہوا کرتی، اونچی قبریں ہوا کرتی تھیں، جو کہ اسلام میں جائز نہیں ہیں. مکہ مدینہ میں بھی قبریں بہت اونچی اونچی تھیں، صحابہ کرام کی پکی قبریں تھیں، لیکن شرک نہیں تھا، صرف ایک برائی تھی کہ قبریں اونچی اونچی تھیں. تو حکومت کی ایک برائی کو اگر آپ خلیفہ کی ایک برائی کو ختم کرنے کے لیے بغاوت کرتے ہیں تو ایک برائی تو ختم ہوتی ہے، لیکن سو برائیاں جنم لیتی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمیں ترغیب دی ہے وہ اطاعت کی ترغیب دی ہے کہ امیر یا خلیفہ چاہے اچھا ہو چاہے برا ہو، تم نے اس کی اطاعت کرنی ہے، اس کے خلاف بغاوت نہیں کرنی ہے. بخاری مسلم کی متفق علیہ صحیح حدیث ہیں اس بارے میں. تو وہی ہوا کہ خلافت عثمانیہ میں چند بدعات تھیں جو کہ صحیح نہیں تھیں، بدعت تو بہرحال بدعت ہوتی ہے، لیکن ان بدعات کا بہانہ بنا کے خلافت عثمانیہ کے خلاف عربوں کو بغاوت پہ اکسایا گیا کہ آپ توحید کے نظام کو لے کر آئیں، حالانکہ وہ بھی توحید پرستی تھے ترک خلفاء، لیکن بہرحال کچھ بدعات تھیں. تو وہ بدعات تو ختم ہو گئی، لیکن جو مسلمانوں کا حال اس کے بعد سے ہوا ہے، اب جو کچھ ہمارے پاس ہے یہ غیر مسلموں کی طرف سے ہمیں گروی میں ملا ہوا ہے، گریبی میں ملا ہوا ہے، وہ جب چاہیں ہمیں ختم کر دیں، ہماری توحید کو بھی ملیا میٹ کر دیں دو منٹ میں جب چاہیں. تو جب تک خلافت عثمانیہ تھی بوسنیا میں کسی نے میلی آنکھ اٹھا کے نہیں دیکھی. فلسطین کی جو مٹی ہے، اسرائیل نے کہا تھا فلسطین میں مجھے زمین دے دو، تو خلیفہ نے کہا تھا زمین دور کی بات، شوپر میں نہ مٹی اٹھا کے لے جانے نہیں دوں گا میں یہاں سے. تو مسلمانوں کی طاقت تھی، قوت تھی، کچھ برائیاں تو ہوتی ہیں. آج کون سا اسلامی حکومتیں جو قائم ہیں وہ دودھ کی دھلی ہوئی ہیں، اگر ان میں ایک برائی نہیں ہے تو سو برائیاں دوسری ان میں آ گئی ہیں. تو بڑا ظلم ہوا خلافت عثمانیہ کے ساتھ، ان کی چند خامیوں کو دیکھ کر ان کے خلاف بغاوت پہ گوروں نے اٹھا لیا مسلمانوں کو، اور وہ بغاوت کے نتیجے میں ایسی کی تیسی کر دی. اب ہم اس پہ بڑے خوش ہوتے ہیں کہ توحید کا نظام دنیا میں قائم ہو گیا، قبریں مسمار کر دی گئیں، بہت اچھی بات ہے، قبریں اونچی نہیں ہونی چاہیے، لیکن صرف ایک ہی کام اچھا ہوا، باقی کیا ہوا ہے؟ آپ دیکھتے ہیں دنیا کے سامنے امریکہ کے غلام بن گئے، اور جناب ہم غیروں کے غلام بن گئے، ہماری اپنی قوت ہی نہیں ہے. تو لیکن اب ہم یہ کہتے ہیں کہ جو بچ گیا ہے اس کی قدر کریں. بہت سے ٹکڑوں میں ہم بٹ تو گئے ہیں، پاکستان بن گیا، سعودی عرب بن گیا، دبئی بن گیا، عمان بن گیا، مسقط جو ہے نا یہ، اور مصر بن گیا، بہت سارے ممالک ٹکڑوں میں تقسیم ہو گئے. لیکن اب اگر آپ ان ممالک کے خلاف بغاوت کریں گے، لیول خلافت کا ہوگا تو بھی خلافت قائم نہیں ہوگی، بلکہ جتنا ہے اس سے بھی جائیں گے آپ. تو سم تھنگ از بیٹر دین نتھنگ کے اصول پر عمل کرتے ہوئے اب اسی پہ گزارا کریں، اور اللہ سے امیدیں لگائیں
کہ اللہ اپنی رحمت سے چاہے گا تو یہیں سے انشاءاللہ کوئی خیر پیدا فرمائے گا، لیکن اس بیس پہ اسلامی ملکوں کے خلاف مسلح بغاوت کرنا یہ خوب ذہن میں رکھیں، اس سے خلافت نہیں قائم ہونے والی، اس سے جو ابھی ہماری پوزیشن ہے اس سے ہم اس پوزیشن سے بھی چلے جائیں گے، یعنی یہاں سے بھی ہاتھ دھونے پڑیں گے، کیونکہ جب بھی بغاوتیں ہوئی ہیں نا لیول بہت اچھے لگائے گئے ہیں، نتیجہ ایسا نکلا کہ پہلے سے بھی گئے، تو اب بھی اگر یہ اتنے سارے اسلامی ملک وجود میں آ چکے ہیں بس انہی کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں، اگر ان کے خلاف بغاوت کی تحریکیں چلتی ہیں کہ ہم ایک پہ سب کو جمع کریں گے تو یاد رکھیں ایک پہ جمع ہونے والے نہیں ہیں، بلکہ جتنے ہیں اس سے بھی زیادہ ٹکڑے ہو جائیں گے، اور یہ جو اسلامی ملکوں میں مسلح تحریکیں، مسلح کی بات کر رہا ہوں میں، ویسے آپ اگر تبلیغ کے عنوان سے یا کسی اور طرح سے قانون کی روشنی میں اگر آپ آئین کا کے اندر رہتے ہوئے، جیسے طیب اردوغان نے کیا ہے، طیب اردوغان نے بغاوت کا راستہ اختیار نہیں کیا، اس نے ایک لانگ ٹرم پالیسی بنائی طیب اردوغان نے، اور اس نے کہا میں، اور طیب اردوغان کی پالیسی نہیں ہے یہ، تو اس کے اساتذہ اور مشائخ کی پالیسی ہے، جو خلافت عثمانیہ جب ختم ہوئی تھی نا اسی وقت سے انہوں نے شروع کر دی تھی، اور آج اس کے نتائج الحمدللہ ظاہر ہو رہے ہیں، یہ ارطغرل ڈرامہ بھی اسی کی ایک اسی کی سیریز میں سے ایک جو ہے نا اس کی پالیسیوں میں سے ایک پالیسی ہے کہ لوگوں میں اویئرنیس پیدا کرنا، تو اس طرح سے انقلاب دیر سے آتا ہے مگر پائیدار ہوتا ہے، تو طیب اردوغان والا راستہ ہمیں اختیار کرنا چاہیے کہ آئین کے اندر رہتے ہوئے، قانون کے اندر رہتے ہوئے آہستہ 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 اوپر جانا چاہیے، ایسے اسکولوں کا جال بچھانا چاہیے جس میں ہمیں ایسے نوجوان ملیں جو بیوروکریسی میں جائیں، جو فوج میں جائیں، جو عدالت میں جائیں، جج بنیں، وکیل بنیں، اور آہستہ آہستہ پھر جو ہے نا انقلاب آئے، وہ بڑا پائیدار انقلاب ہوگا، تو ترکی سے ہمیں سبق حاصل کرنا چاہیے، ترکی کے بھی جو حالات ہیں وہاں کے جو فحاشی ہے اس کو دیکھ کے آپ گھبرائیں نہیں، کیونکہ یہ جس نے ماضی کا ترکی دیکھا ہے یعنی 40 سال پہلے کا اور آج کا بہت فرق آ چکا ہے، اور انشاءاللہ اگلے 20-30 سال میں بہت زیادہ ترکی چینج ہو چکا ہوگا، بہت زیادہ اسلام کی طرف ترکی آ چکا ہوگا انشاءاللہ، تو جس طرح سے محنتیں وہاں ہو رہی ہیں تو ہمیں بھی اسلامی ملکوں میں اسی طرز پہ محنت کی ضرورت ہے۔